الدين الخالص. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير، يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال جل شأنه في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. برادران اسلام، معزز حاضرین، محترم بزرگوں اور دوستو، عزیز پیارے بچوں، اللہ رب العالمین کا بے پایا فضل و کرم، اس کا شکر اور احسان ہے ہم پر اور آپ پر کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو ایک مرتبہ پھر سے اس ماہ مبارک کی سعادتوں، اس کی نیکیوں، اس کے خیر و برکات سے استفادہ کرنے کا اور اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع فراہم کیا، میسر کیا. اللہ رب العالمین کے اس انعام پر، اس کے اس ہدایت پر، اس کی اس توفیق پر ہم جس قدر اس کا شکریہ بجا لائیں اور جس قدر اس کی تعریف و توصیف، اس کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی بزرگی اور اس کی حمد و ثنا بیان کریں اتنا کم ہے. میرے بھائیو، رمضان مبارک کے اس مہینے کی بہت ساری فضیلتیں اور برکتیں ہیں، اور جو ان فضیلتوں اور برکتوں سے صحیح معنوں میں فائدہ نہ اٹھا سکا، حقیقت میں وہی محروم ہے، وہی بدقسمت ہے اور وہی قسمتوں کا مارا ہے. جو اس ماہ مبارک کو پا کر کے اللہ رب العالمین کے یہاں اپنی بخشش نہ کروا سکا، اللہ رب العالمین کے یہاں سرخرو نہ ہو سکا، کل قیامت کے دن وہ اپنی نجات نہ کروا سکا اس ماہ مبارک کو پا کر کے، تو صحیح معنوں میں وہی محروم ہے. من حرم خیرہ فقد حرم، جو اس ماہ مبارک کی خیر و برکت سے محروم رہ گیا، صحیح معنوں میں وہی محروم ہے اور وہی نیکیوں اور بھلائیوں اور خیر و برکات سے اللہ رب العالمین کی جانب سے اس کو محرومی حاصل ہوتی ہے. میرے بھائیو، اس ماہ مبارک کے آتے ہی ایک
غیبی ندا اور آواز لگائی جاتی ہے، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصد، اے بھلائیوں کے طلبگار، اے نیکیوں کے خیر خواہ، اس کی جستجو اور اس کی کوشش میں لگنے والے، اس کے لیے نیک اعمال کرنے والے، تو بھلائیوں کے کاموں میں آگے بڑھ، تو نیکیوں کے کاموں میں آگے بڑھ، ویا باغی الشر اقصر، اور اے برائیوں کے طلبگار، برائی کے کام کرنے والے، گناہوں کے کام کرنے والے، تو باز آ جا، تو رک جا. شاعر نے کہا کہ من یرد ملک الجنانی، من یرد ملک الجنانی، جو جنتوں کی بادشاہت حاصل کرنا چاہتا ہے، فلیدا عنہ التوانی، تو اسے چاہیے کہ وہ نیکیوں کے کاموں میں اس رمضان مبارک کے مہینے کو پا کر کے نیکیوں کے کاموں میں، اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کے کاموں میں، اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کے کاموں میں، سستی غفلت اور سستی کو چھوڑ دے، غفلت کو وہ چھوڑ دے، وہ اپنے اندر سستی اور غفلت کو پیدا نہ کرے. وَلْيَقُمْ فِي ظُلْمَةِ اللَّيْلِ إِلَى نُورِ الْقُرْآنِ، اور اسے چاہیے کہ وہ رات کی تاریکی میں قرآن کے نور کو حاصل کر کے رمضان مبارک کے مہینے میں بھی اور دیگر ایام میں بھی وہ اللہ رب العالمین کے لیے نمازیں پڑھے. وَلْيَقُمْ فِي ظُلْمَةِ اللَّيْلِ إِلَى نُورِ الْقُرْآنِ، اسے چاہیے کہ وہ رات کی تاریکیوں میں جاگ کر کے قرآن کے نور سے اپنے سینوں کو بسا کر کے، اپنے سینوں کے اندر قرآن کے نور کو ڈالتے ہوئے اور اس سے استفادہ کرتے ہوئے وہ اللہ رب العالمین کے لیے نمازیں پڑھے. وَلْيَسِلْ صَوْمًا بِصَوْمٍ فَإِنَّ هَذَا الْعَيْشَ فَانِ، اور اس کو چاہیے کہ وہ روزے پر روزے رکھے، مسلسل روزے رکھے، پائے در پائے وہ روزوں سے اللہ رب العالمین کی عبادت کرے، اور اپنے اندر اخلاص و تقویٰ اور اپنا تزکیہ نفس کا سامان اپنے اندر پیدا کرے. اس لیے کہ یہ دنیا کی زندگی یہ ختم ہونے والی ہے، یہ دنیا کی زندگی فانی ہے. انما العیش جوار اللہ فی دار الامانی، اور حقیقت میں صحیح معنوں میں جو حقیقی زندگی ہے، جو ہمیں اور آپ کو حقیقی صحیح معنوں میں زندگی ملنے والی ہے، وہ قیامت کے دن جنتوں میں امن و امان والے گھر میں اللہ رب العالمین کے مہمان بن کر کے اس کی مہمان نوازی میں جو ہمیں زندگی ملنے والی ہے، صحیح معنوں میں وہی زندگی اصل زندگی ہے، اور اسی کے لیے ہمیں اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے. جو آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی، اللہ رب العالمین اس میں اس ماہ مبارک کی فردیت کا اور سابقہ قوموں پر بھی اس فردیت کو عائد کیا گیا، اس کو فرض کیا گیا، اس کو بتلایا اور اس کے مقصد کو بھی واضح کیا. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ رب العالمین یہ کہے کہ اے ایمان والو، ایمان والو کہہ کر کے جب مخاطب کرے، تو مومنوں کو چاہیے کہ وہ متوجہ ہو جائے، وہ اللہ رب العالمین کی اس بات پر کان لگا لیں، اپنے دل و دماغ کو حاضر کر لیں، اور آگے آنے والی باتیں جو ان کے حق میں بیان کی جا رہی ہے، ان کے ایمان کا تقاضا ہے کہ وہ اس کو سنیں، اس کو مانیں اور اس پر عمل کریں. کُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، اے لوگو، ایمان والو، تم پر روزے ویسے ہی فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے سابقہ امتوں پر اور گزشتہ قوموں پر روزے فرض کیے گئے. یعنی یہ روزہ کوئی انوکھی عبادت نہیں ہے جو صرف تم پر ہی فرض کیا گیا، بلکہ تم سے پہلے کی قومیں اور امتیں بھی اس بھوک و پیاس کی شدت اور تکلیف کو برداشت کرتی رہیں، اور بیویوں کے پاس جانے سے اپنے آپ کو بچاتے رہے، اپنے آپ کو، اپنی جائز خواہشات کو ترک کر کے اللہ رب العالمین کے لیے، اس کی رضا کے لیے اخلاص کو بجا لاتے ہوئے وہ اس کام میں وہ بھی آگے آگے رہے، اور تم پر بھی یہ فریضہ عائد کیا گیا. اور یہ کس لیے عائد کیا گیا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، تاکہ تم سال کے دیگر ایام میں گناہوں کے کام کر کے جو تم اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھتے ہو، جو تم اپنے آپ کو گناہوں کے دلدل میں، گناہوں کے پہاڑوں تلے اپنے آپ کو دبا دیتے ہو، اور گناہوں کے بوجھ تلے تم بھاری بھرکم ہو جاتے ہو، تم بوجھ تلے دب جاتے ہو، تو تم اپنے نفس پر رحم کھاتے ہوئے اپنے دلوں کے اندر تقویٰ پیدا کرو، اپنے دلوں کا تزکیہ کرو، اپنے دلوں کی صفائی کرو، اس کو پاک و صاف کرو، اس کے اندر نیکیوں کی عادت ڈالو، اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کا خوگر اس کو بناؤ، اور اس کے منہیات و محرمات، جن کاموں کے کرنے سے اللہ رب العالمین نے تمہیں منع فرمایا ہے، اس سے باز آ جاؤ، رک جاؤ. اللہ نے جو کرنے کا حکم دیا اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے
جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا اور جس سے منع کیا اس کو بروئے کار لاؤ، یہ صحیح معنوں میں تقویٰ ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین، انہوں نے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ تقویٰ کیا ہے، تو کہا کہ اما سلکتا طریق اندہ شوق، کیا کبھی کسی خاردار اور کاٹے دار راستے سے تمہارا گزر ہوا ہے؟ تو کہا کہ ہاں. تو پوچھا کہ کیسے گزرے، کیا تدبیر اختیار کی؟ تو کہا کہ شمرت واشتہدت، میں بہت ہی چاک و چوبند ہو کر کے، چوکنا ہو کر کے، احتیاط کے ساتھ پھونک پھونک کر اپنے قدم کو زمین پر رکھتے ہوئے، میں اپنے دامن کو سمیٹتے ہوئے آگے بڑھ جاتا ہوں، نکل جاتا ہوں. تو کہا کہ یہی اصل صحیح معنوں میں تقویٰ ہے. اور اسی مفہوم کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کی آیت کریمہ میں بیان فرمایا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. یعنی تقویٰ کیا ہے، اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا اس کو، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، اور یہ میرا سیدھا راستہ ہے. صراط مستقیم، جس پر استقامت کے ساتھ جمے رہنا، صحیح دین، صحیح عقیدہ، صحیح منج، صحیح اصول اور صحیح ضابطہ زندگی کو اپنا لینا، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اور صحابہ کرام کی تعلیمات ہیں، جو خالص دین و مذہب ہے اس کو اپنا لینا اور اس پر چلنا، اس کو اپنے زندگی میں نافذ کرنا، اس کو قانون زندگی بنانا، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا، اس کے مطابق عمل پیرا ہونا، یہ سیدھے راستے پر چلنا، یہ تقویٰ ہے. فَتَّبِعُوهُ، اور اسی کی اتباع اور پیروی کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. تم اسی سیدھے راستے کی اتباع اور پیروی کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي، اور اس کے علاوہ جو دیگر متعدد راستے ہیں، جو صراط مستقیم سے بھٹکا دینے والے راستے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کے سیدھے راستے سے تم کو بھٹکا کر جہنم کی تہوں میں، جہنم کے دلدل میں، جہنم کی گہرائیوں میں تمہیں ڈھکیل دینے والے راستے ہیں، ان سارے راستوں کی اتباع اور پیروی نہ کرو، وہ تم کو اللہ رب العالمین کے اس سیدھے راستے سے بھٹکا دیں گے، تم کو اللہ رب العالمین کے اس سیدھے راستے سے تم کو گمراہ کر دیں گے. وَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ، اور اللہ رب العالمین تمہیں اس بات کی وصیت کر رہا ہے، اور وصیت ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں وصیت کس کو کہتے ہیں، اور یہ خالق و مالک، مالک لم یزل، خالق کائنات کی وصیت اور نصیحت ہے. ذالکم وصاکم بھی، یہ اللہ رب العالمین کی وصیت ہے، لعلکم تتقون، اور یہ کام کرنے سے تمہارے دلوں کے اندر صحیح معنوں میں تقویٰ پیدا ہوگا. اور یہ تقویٰ جو رمضان المبارک کے مہینوں کے روزے کا مقصد بتلایا گیا، یہ تقویٰ کیا ہے؟ حضرت امام ابن باز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تقویٰ کی سب سے جامع اور سب سے بہترین جو تعریف، بہت ساری تعریفیں کی گئی ہیں، سب اپنی اپنی جگہ درست اور صحیح ہیں، اور اس میں سے سب سے بہترین اور عمدہ تعریف حضرت طلق بن حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے، جو مصنف ابن ابی شیبہ میں مذکور ہے، صحیح سند کے ساتھ ان کا اثر یہ منقول ہے. انہوں نے کہا کہ اذا وقعت الفتن فدفعوها بالتقوی، جب فتنوں کا دور آ جائے، فتنوں کے زمانے سے تم دو چار ہونے لگو، اور فتنوں کے دروازے جب کھلنے لگے، فدفعوها بالتقوی، تو تمہیں چاہیے کہ ان فتنوں کے دروازوں کو بند کرو تقویٰ کے ذریعے، ان فتنوں کو تم بجھا دو، اس کو سرد کر دو تقویٰ کے ذریعے. اور یہ تقویٰ کیا ہے؟ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم توشہ اختیار کرو، تم توشہ اختیار کرو، فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، اس لیے کہ بہترین توشہ یہ تقویٰ کا توشہ ہے. وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْر، اور سب سے بہترین لباس یہ تقویٰ کا لباس ہے. آگے فرمایا، لوگوں نے ان سے پوچھا کہ یہ تقویٰ کیا؟ قالوا وما التقویٰ، یہ تقویٰ کیا ہے؟ کہا کہ أَن تَعْمَلَ بِطَاعَةِ اللَّهِ على نور من الله رجاء رحمة من الله، کہ تم اللہ رب العالمین کی اطاعت کے فرما برداری کے کام کرو، اللہ رب العالمین کی جانب سے نور، ہدایت اور بصیرت پر چلتے ہوئے اللہ رب العالمین کی اطاعت کے کام کرنا، یعنی اللہ رب العالمین کے لیے اس کے دین کو خالص کرتے ہوئے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، ان کو یہی حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی عبادت، دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، اس کی رضا اور اس کی خوشنودی کو تلاش کرتے ہوئے، اس کی جستجو میں رہتے ہوئے، خالص اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے کا انہیں حکم دیا گیا ہے. تو کہا کہ تقویٰ یہ ہے کہ تم اللہ رب العالمین کی اطاعت کے کام کرو، علی نور من اللہ، اللہ رب العالمین کی جانب سے نور اور ہدایت اور بصیرت پر چلتے ہوئے. یہ نور، ہدایت اور یہ بصیرت کیا ہے؟
اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے ایمان والو مومنو اگر تم صحیح معنوں میں اپنے دلوں کے اندر اللہ رب العالمین کے تقوی پیدا کر لو تو اللہ رب العالمین تمہیں حق و باطل کے درمیان فرق کرنے کی صلاحیت تمہیں دے دے گا، تمہارے اندر حق و باطل کے درمیان تمیز کرنے کا ملکہ اللہ رب العالمین کی جانب سے جو بصیرت جس کو کہا جو نور ہے وہ تمہارے اندر پیدا کر دے گا، اور یہ کیوں ہوگا؟ تقویٰ کو اپنے دلوں میں صحیح معنوں میں بسا لینے کی وجہ سے، رجاء رحمت من اللہ، اللہ رب العالمین کی رحمت کی امید لگاتے ہوئے اللہ رب العالمین کے اطاعت کے کام کرنا، بصیرت پر چلتے ہوئے، نور اور ہدایت پر چلتے ہوئے، جس کے ذریعے آپ کو فرقان یعنی حق و باطل کے درمیان تمیز کرنے کی کا ملکہ اللہ رب العالمین کی جانب سے آپ کو دیا جائے گا. اور یہ اللہ رب العالمین کی رحمت کی امید کب لگائے گا بندہ؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا ورحمتی وسعت کل شیء وسأكتبها للذین یتقون ویؤتون الزکاۃ وهم بآیاتنا یؤمنون، اور میری رحمت ہر ایک چیز کو شامل ہے، اس کو محیط ہے، میری رحمت ہر ایک چیز پر ہے، میں نے اپنی رحمت کو بانٹنے میں کسی کی تمیز نہیں کی، کسی کو اس سے الگ نہیں کیا، میری رحمت ہر ایک چیز کو شامل ہے. وسأكتبها للذین یتقون، اور میں اپنی اس رحمت کو خاص کر دوں گا، اس کو واجب کروں گا اور اس کو لکھوں گا ان لوگوں کے لیے جو اللہ رب العالمین کا تقویٰ صحیح معنوں میں اپنے دلوں کے اندر پیدا کرنے والے ہیں. والذین یؤتون الزکات، اور وہ تقویٰ کی زندگی پر چلنے والے، تقویٰ کے راستے پر چلنے والے، وہ زکات کو صحیح معنوں میں ادا کرنے والے بھی ہیں. وہم بآیاتنا یؤمنون، اور وہ اللہ رب العالمین کی آیتوں پر صحیح معنوں میں ایمان بھی رکھنے والے ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے 10 سے زیادہ مقامات پر اس مضمون کو بیان کیا. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ، تو تم اللہ رب العالمین کا تقویٰ پیدا کرو اپنے دلوں میں، اللہ رب العالمین سے ڈرو اور میری اطاعت و فرما برداری کرو، یعنی رسول کی سنت کے مطابق تم نیکیوں کے کام کرو، یہ اللہ رب العالمین کی اطاعت ہے اور یہ اللہ رب العالمین کی فرما برداری ہے، اور یہی صحیح معنوں میں تقویٰ ہے. اور اللہ رب العالمین کی اطاعت یعنی اخلاص کے ساتھ اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے روزے دار صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک کھانے پینے سے، بیوی کے پاس جانے سے اور جو جائز خواہشات ہیں اس سے وہ رک جاتا ہے. کس لیے؟ خالص اللہ رب العالمین کی رضا تلاش کرتے ہوئے، اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کے لیے. اور روزہ اللہ رب العالمین کی نزدیک محبوب ترین عبادت ہے، اور یہ روزہ بندے اور اللہ رب العالمین کے درمیان ایک راز ہے. آگے فرمایا انہوں نے، اور تقویٰ کیا ہے؟ کہا کہ ترک معاصی اللہ علی نور من اللہ مخافت عذاب اللہ، اللہ رب العالمین کی معاصی اور گناہوں کے کام کو چھوڑ دینا، اللہ رب العالمین کی جانب سے جو تقویٰ کی بدولت تمہارے اندر حق و باطل کے درمیان تمیز کرنے کا جو ملکہ اور صلاحیت تمہارے اندر پیدا ہو جائے گی، اس پر چلتے ہوئے گناہوں کے کام کو چھوڑ دینا. مخافت عذاب اللہ، اللہ رب العالمین کے عذاب سے ڈر کر، اللہ رب العالمین کے عذاب سے ڈر کر. واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ شدید العذاب، اور تم اللہ رب العالمین سے ڈرو اور جان رکھو کہ اللہ رب العالمین سخت سزا دینے والا اور سخت عذاب دینے والا ہے. التقی ملجم، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ علیہ کا قول ہے، انہوں نے فرمایا کہ التقی ملجم لا يفعل كل ما يريد، جو متقی و پرہیزگار آدمی ہوتا ہے، تقوی شعار بندہ جو ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کا محبوب بندہ، مقرب بندہ، یہ اس کے اوپر لگام کسی ہوئی ہوتی ہے، وہ بے لگام نہیں ہوتا ہے، وہ جو اس کے دل و دماغ میں جو خواہشات آ گئی وہ ہر خواہشات کی تکمیل کرنے والا نہیں ہوتا ہے، جو اس کے دل و دماغ میں آ گئے خیالات ان ہر خیالات کو اور ہر خواہشات پر وہ عمل کرنے والا اور جو من میں آیا وہ کر گزرنے والا وہ نہیں ہوتا ہے. میرے بھائیو، اس تقویٰ کو صحیح معنوں میں اپنے دلوں کے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور متقین کے کچھ اوصاف ہیں، امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ امام مالک میں یہ اثر نقل کیا ہے، انہوں نے کہا بلغنی ان رجلا من الفقہا کتب الی ابن الزبیر یقول، کہ مجھے یہ خبر ملی ہے کہ فقہا میں سے ایک آدمی نے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کو یہ خط لکھ کر کے انہوں نے یہ نصیحت کی اور ان کو یہ پیغام بھیجا، الا ان لاہل التقوی علامات یعرفون بها ویعرفون من انفسهم، کہ تقوی والوں کی کچھ خبردار سن لو اور جان لو اور اس کو اصبر کر لو، کہ تقویٰ شعار لوگوں کی کچھ علامتیں اور ان کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں، یعرفون بها، جس سے وہ پہچان لیے جاتے ہیں، ویعرفون من انفسهم، اور وہ خود اس سے اپنے آپ کو پہچان لیتے ہیں. وہ علامتیں کیا ہیں؟ کہا کہ اللہ رب العالمین کی جانب سے جو مصیبتیں آئیں اس پر صبر کرنا، اور جو اللہ رب العالمین کی جانب سے تکلیفیں آئیں
قضاء و قدر پر ایمان رکھنا، تقدیر پر کما حق و ایمان رکھنا، اور اللہ رب العالمین کی جانب سے مصیبتوں پر صبر کرنا، اور اللہ رب العالمین کی جانب سے جو نعمتیں حاصل ہو، یعنی روزے دار صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک جو روزہ رکھتا ہے، اللہ رب العالمین کے اوپر وہ صبر کرنے والا ہوتا ہے جن چیزوں سے اللہ رب العالمین نے اس کو روک دیا، منع کر دیا، تو روزے دار یہ صبر کرنے والا ہوتا ہے، اور صبر کرنے والے کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والے، اور اس روزہ میں صبر کی تینوں شکلیں اور تینوں قسمیں آ جاتی ہیں، اللہ رب العالمین کی اطاعت پر صبر، اللہ رب العالمین نے جن چیزوں سے منع کیا اس سے رک کر کے اس پر صبر، اور اللہ رب العالمین کی جان اور اس کو جو بھوک پیاس کی شدت اور تکلیف محسوس ہوتی ہے وہ اس پر بھی صبر کرتا ہے، تو صبر کی یہ تینوں قسمیں روزے دار کے اندر جمع ہو جاتی ہیں اور پیدا ہو جاتی ہیں، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو بلا حساب و کتاب اجر دیا جائے گا، ان کو ثواب دیا جائے گا، ان کو بدلہ دیا جائے گا، اللہ رب العالمین نے فرمایا الصوم لی وانا اجزی بہ، بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے اور میں ہی اس کی جزا اس کا بدلہ دوں گا، روزے کی اضافت اللہ رب العالمین نے اپنی جانب کی اور اپنی طرف اس کو منسوب کیا، اور اللہ رب العالمین نے نیکیوں کے سلسلے میں اپنے بنائے ہوئے قاعدہ کلیہ سے روزے کو الگ کر دیا، یہ کیوں کیا؟ اس لیے کہ یہ روزہ بندے اور اللہ رب العالمین کے درمیان ایک راز ہوتا ہے، اس کو فرشتے بھی نہیں جان پاتے ہیں، اس کو فرشتے بھی قلم بند نہیں کر پاتے ہیں، اس کی نیت کو صرف اللہ رب العالمین جانتا ہے، نیتوں کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا ہے، اور بندہ اللہ رب العالمین کے لیے، اس کی رضا کے لیے، اس کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کی رضا اور کی جستجو میں رہ کر کے وہ روزہ رکھتا ہے، اس لیے اللہ رب العالمین نے روزے کی اضافت اپنی طرف کی، اور روزے کا ثواب کیا ہے؟ تمام نیکیوں کے اجر و ثواب کو بدلا دیا گیا، الحسنۃ بعشر امثالها الى 700 ضعف، تاکہ نیکیوں کا جو اجر و ثواب ہے وہ 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک بڑھا چڑھا کر اس کو دیا جاتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین فرمایا قال اللہ الا الصوم فانه لی وانا اجزی بہ، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ روزہ اس ان تمام عبادتوں سے مستثنا ہے اور اس کو الگ کر دیا اللہ رب العالمین نے، روزے کا ثواب 10 گنا سے لے کر کے 700 گنا تک دیگر عبادتوں نیکیوں کی طرح نہیں دیا جائے گا، بلکہ اس کا اجر و ثواب اللہ رب العالمین ایسا اس بندے کو روزے دار کو عطا فرمائے گا کل قیامت کے دن کہ وہ دیکھ کر کے اسی وقت اس کو وہ خوشی جو خوشی اس کو میسر ہوگی وہ ویسی خوشی اس سے پہلے نہ کبھی اس کو ہوئی ہوگی نہ اس کے بعد اس کو کبھی وہ اجر و ثواب دیکھ کر کے کبھی وہ خوشی اس کے دل میں آئے گی اور محسوس ہوگی، تو میرے بھائیو یہ رمضان مبارک کے مہینوں کا مقصد تقویٰ ہم اپنے دلوں میں پیدا کر لے، اور قرآن کے احکام کو سمجھ کر کے اس کو جان کر کے قرآن کی تلاوت کر کے اس کو سمجھ کر کے پڑھنے کے بعد اس پر عمل پیرا ہو جائے، یہ متقین کے اوصاف ہیں اور یہ تقویٰ والوں کی علامتیں اور ان کی نشانیاں ہیں، میرے بھائیو یہ رمضان مبارک کا مہینہ قرآن کی تلاوت کرنے کا مہینہ ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، رمضان مبارک کا مہینہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کا نزول ہوا، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، جو لوگوں کے لیے سراسر ہدایت کا اس کے اندر سامان موجود ہے، وبينات من الهدى والفرقان، اور اس قرآن کے اندر اس رمضان مبارک کے مہینے میں خاص طور پر حق و باطل کے درمیان تمیز کرنے کی اور فرق کرنے کی اس کے اندر صلاحیتیں اور علامتیں اور نشانیاں موجود ہیں، فمن شہد منکم الشہر فلیصم، تو تم میں سے جو شخص بھی اس ماہ مبارک کے روزے کو پالے اس رمضان مبارک کے مہینے کو پالے اسے چاہیے کہ وہ ضرور بھی ضرور روزہ رکھے، اسے روزہ رکھنا ہی ہے، اور یہ تقویٰ روزے کا جو مقصد بتلایا گیا اس تقویٰ کی بدولت ہمیں جنت کی وراثت مل جائے گی، اللہ رب العالمین نے سورہ مریم کے اندر ارشاد فرمایا وتلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیا، اور یہ جنت اس جنت کا وارث ہم اپنے بندوں میں سے ان لوگوں کو بنائیں گے جو صحیح معنوں میں متقی و پرہیزگار ہیں، جو صحیح معنوں میں اپنے اندر تقویٰ کے اوصاف کو پیدا کر لینے والے ہیں، وراثت یہ مفت میں ملتی ہے، جب کسی خاندان کا کوئی اس کے ماں یا باپ اس کا بھائی یا بہن کوئی انتقال کر جاتا ہے تو از خود بخود وہ وراثت اس کی طرف منتقل ہو جاتی ہے، مفت میں اس کو مل جاتی ہے، اس کے لیے بہت زیادہ محنت اور کوشش نہیں کرنا پڑتا ہے، تو جنت کی وراثت تقویٰ کی بدولت جو مومنین کو متقی و پرہیزگار بندوں کو ملنے والی ہے، یعنی اس دنیا کی زندگی میں انسان لمیٹڈ کام کرتا ہے، محدود اور متعین اعمال کرتا ہے، اس لمیٹڈ اور محدود اور متعین اعمال کا بدلہ ان لمیٹڈ دیا جائے گا جنت کی شکل میں، یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم، اس کی نوازش، اس کی بخشش اور اس کا انعام ہی تو ہے، اور اس تقویٰ کی بدولت پل صراط پر جو جہنم پر قائم کیا جائے گا قیامت کے دن، اس
پل صراط سے ہر ایک کو گزرنا ہے. اللہ رب العالمین نے اسی سورہ مریم کے اندر اس کو بھی بیان فرمایا وَإِن مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا. تم میں سے ہر ایک کو پل صراط سے گزرنا ہے جو جہنم پر قائم کیا جائے گا اور جو جہنم کے اوپر سے اس کو بچھایا جائے گا. جو تلوار سے زیادہ تیز بال سے زیادہ باریک ہوگا اور جس پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے وہ ام من کم اللہ باری دعا تم میں سے ہر ایک کو اس پر گزرنا ہی ہے. کان اعلی ربی کا حتم مقدیا یہ تمہارے رب کا حتمی اور یقینی فیصلہ ہے جو ہو کر رہنے والا ہے. جس پر سے گزرنے والے بجلیوں کی رفتار کی طرح تیز رفتاری کے ساتھ گزر جائیں گے, جس پر گزرنے والے گھوڑے کی رفتار کی طرح گھوڑ سوار کی رفتار کی طرح تیزی کے ساتھ گزر جائیں گے, جس پر گزرنے والے مومنین اور تقوی شعار بندے دوڑ کر تیزی سے گزر جائیں گے, کچھ لوگ اس پر چل کے آہستہ آہستہ گزر جائیں گے اور کچھ لوگ اس پر زخم کھا کر کے شدید زخمی ہو کر کے وہ اس پر سے گزریں گے اور کچھ لوگ وہ بھی ہوں گے. اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا تم ننجی الذین اتقوا پھر ہم اس پل صراط کو پار کرا دیں گے بآسانی اس پر سے گزار دیں گے ان لوگوں کو الذین اتقوا جنہوں نے صحیح معنوں میں اپنے دلوں کے اندر تقویٰ پیدا کیا, جنہوں نے صحیح معنوں میں اس رمضان مبارک کے روزے کا مقصد اپنے اندر پیدا کر لیا, ہم ان لوگوں کو اس پل صراط سے آسانی کے ساتھ عبور کرا دیں گے پار کرا دیں گے. وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا اور ہم ظالموں کو جو تقویٰ اور ایمان کے مطابق توحید اور اخلاص کے مطابق زندگی نہیں گزارنے والے ہیں, جو صحیح عقیدہ اور صحیح منحج کے مطابق زندگی نہیں گزارنے والے ہیں, نظر الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا ہم ایسے ظالموں کو گھٹنوں کے بل جہنم میں گرا دیں گے, ہم ان کو اس پل صراط سے پار نہیں کرائیں گے. میرے بھائیو یہ رمضان مبارک کا مہینہ, یہ قرآن کا مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا, عربی زبان کو تمام زبانوں کا بادشاہ اور اس کی ملکہ اس لیے قرار دیا گیا, اسی زبان میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا. مکہ کو بستیوں کی ماں اس لیے کہا گیا کہ اسی بستی میں یہ قرآن نازل ہوا, اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تمام نبیوں کا سردار سید ولد آدم افضل الانبیاء اور نبیوں اور پیغمبروں میں سب سے بڑے مرتبے والا پیغمبر اور رسول کیوں کہا گیا, اس لیے کہ آپ کے قلب اتھر پر اللہ رب العالمین نے اس قرآن مجید کو نازل فرمایا, اور رمضان مبارک کے مہینے کو تمام مہینوں کا سردار اور تمام مہینوں پر اس کو فضیلت اور برتری کیوں حاصل ہے, اس لیے کہ اسی ماہ مبارک میں اس قرآن کا نزول ہوا, اللہ رب العالمین نے اسی ماہ مبارک میں اس قرآن کو نازل فرمایا. اور قدر والی رات یہ سال کی دیگر ایام کی تمام راتوں پر اس کو فضیلت اور برتری اور فوقیت کیوں حاصل ہے, اس لیے کہ اسی رات اللہ رب العالمین نے اس قرآن مجید کو نازل فرمایا. اللہ رب العالمین نے لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر یک بارگی قدر والی رات میں اس قرآن کو پورا کی پورا نازل فرمایا, اور وہاں پر بیت العزہ میں اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو رکھا اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر حسب حالات ضرورت کو دیکھتے ہوئے بتدریج آہستہ آہستہ وقتاً بوقتاً قرآن مجید کو آہستہ آہستہ آپ پر نازل کیا گیا. یہ شب قدر قرآن کے نزول کی رات ہے, اور حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, جس میں حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اور اس کے ساتھ فرشتے اللہ رب العالمین کے حکم سے نازل ہوتے ہیں. وہ جبریل جو صرف نبیوں پیغمبر اور رسولوں پر نازل ہوا کرتا تھا اور اترتا تھا, بیٹی فاطمہ نے کہا تھا جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا سے کوچ کر گئے رحلت فرما گئے تو کہا کہ جبریل کو خبر دو کہ وہ آج کے بعد کس کے قلب اثر پر اترے گا, اس کو خبر دو کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اب اس دنیا میں ہمارے درمیان موجود نہیں رہے, اب اس کے بعد وہ کس کے قلب اثر پہ اترے گا. تو وہ جبریل وہ جو نبیوں رسولوں پر اترتا تھا وہ اس آخری رات میں قدر والی رات میں مومنوں کی تسلی کے لیے مومنوں کی خیر و بلائی کے لیے اللہ رب العالمین کے حکم سے تمام فرشتوں کے ساتھ اس روئے زمین پر نازل ہوتے ہیں. یہ ہمارے لیے اس سے زیادہ خوش قسمتی کی اور نیک بختی کی اور سعادت مندی کی کیا بات ہو سکتی ہے, جو اس رات کو پا لینے کے بعد اللہ رب العالمین کے بارگاہ میں اپنی بخشش نہ کروا سکا, صحیح معنوں میں وہی خیر و بلائی سے اور خیر و برکات سے محروم ہے. انہی باتوں کو بیان کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے الہ العالمین تو صحیح معنوں میں ہمارے دلوں کے اندر تقویٰ اور اخلاص کو پیدا کر دے, صحیح معنوں میں ایمان سے ہمارے دلوں کو منور فرما دے, توحید کو صحیح معنوں میں ہمارے سینوں میں جگا دے, رچا دے, بسا دے. الہ العالمین رمضان مبارک کے مہینوں میں جو بھی ٹوٹی پھوٹی نیکی ہم سر انجام دیں رب العالمین تو انہیں شرف قبولیت عطا فرما. رب العالمین اس ماہ مبارک میں ہمارے دلوں میں اخلاص پیدا کر دے, اس کا جو مقصد ہے اس مقصد کو صحیح معنوں میں ہمارے دلوں کے اندر پیدا کر دے. رب العالمین اس ماہ مبارک کے اثر کو تا دم زندگی ہم پر باقی رکھ, اور سال کے دیگر ایام میں بھی اس کا اثر ہمارے اوپر باقی ہو, اس کی توفیق اور عنایت عطا فرما.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر ويعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.